بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو فرینڈز، کیسے؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. فرینڈز، میں ہوں آپ کا دوست، آپ کا بھائی آصف خان، اور آپ دیکھ رہے ہیں بیسٹ فری یوٹیوب چینل. فرینڈز، آج ایک نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں. انشاءاللہ اس ویڈیو میں جس طرح کے پروگرام احساس پروگرام شروع ہو گئے ہیں، دن بدن نیا احساس پروگرام آج آ رہا ہے. کبھی احساس وسیلہ تعلیم پروگرام ہے، احساس ایمرجنسی کیش پروگرام ہے جس کے ذریعے 12,000 آپ لے چکے ہیں، یا جنہوں نے نہیں لیے وہ بھی دوسری قسط آنے والی ہے. احساس وسیلہ تعلیم پروگرام ہے، یا ڈس ایبل پرسن ہے مستحق خصوصی افراد کے لیے، یا احساس تحفظ پروگرام جو حکومت نے شروع کیا ہوا ہے، یا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے. ایسے جو پروگرام حکومت نے شروع کیا، انہی میں سے ایک پروگرام حکومت نے شروع کیا تھا احساس، جو آپ نے تھم نیل میں دیکھا ہے کہ احساس نشوونما پروگرام کا آغاز کیا تھا حکومت نے. اس وقت بھی رجسٹریشن مانگی تھی، اب بھی یعنی کہ رجسٹریشن بھی ہے. اور کیا ہے کہ مکمل تفصیلات ثانیہ نشتر نے بتائی ہے 2021 میں کیا کیا چیزیں ہوں گی، اور کس طرح آپ نے رجسٹریشن اپنے آپ کو کرانا ہے. خوراک کے ساتھ امدادی رقم بھی وصول کر سکتے ہیں آپ. تو یہ مکمل تفصیلات آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا مکمل پروف کے ساتھ ثانیہ نشتر کے آفیشیل اکاؤنٹ سے. تو آپ کو ثانیہ نشتر کے آفیشیل اکاؤنٹ سے جانے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل بیسٹ فری پر فرسٹ ٹائم ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ والے لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ اس طرح کی جو ڈیلی احساس پروگرام میں اس چینل پر احساس پروگرام کے ریلیٹڈ جو نیوز آتی ہے فوراً ویڈیو بنا کر اپلوڈ کرتا ہوں. جس پروگرام میں رجسٹریشن ہوتی ہے تو اس پروگرام کے لیے میں ویڈیو بنا کر اپلوڈ کرتا ہوں، اور آپ کو بتاتا ہوں کہ اس طرح رجسٹریشن اپنی جلد سے جلد کرا لیں. تو آپ کا ٹائم ویسٹ کیے بنا چلتے ہیں ثانیہ نشتر کے آفیشیل اکاؤنٹ سے، اور بتاتے ہیں کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ثانیہ نشتر کا آفیشیل اکاؤنٹ ہے، جو آپ تصویر دیکھ رہے ہیں. تھم نیل بھی بالکل اسی طرح کی آپ نے تصویر دیکھی ہے. تو یہ کیا کہہ رہے سارے نشتر؟ احساس نشوونما پروگرام ہے، نوزائیدہ بچوں اور ماؤں کے لیے سٹیٹنگ سے بچاؤ کا پروگرام ہے. یعنی کہ جو حاملہ خواتین ہوتی ہیں پیدائش کے وقت، بچوں کے لیے جو بھی یعنی کہ طریقہ کار ہوتا ہے اس کے لیے جو مکمل اخراجات ہوتے ہیں وہ حکومت خود دیتی ہے. بچے کی پیدائش سے اور کچھ عرصے بعد تک حکومت خود اخراجات اٹھاتی ہے. تو اس میں کہاں کہاں ہے؟ نوزائیدہ بچوں اور ماؤں کے لیے سٹیٹنگ سے بچاؤ کا پروگرام ہے راجن پور، خیبر، دیر بالا، کھرمنگ، کلات، باغ اور بدین میں 29 نشوونما مراکز کھول چکے ہیں، اور خانے وال، استور، دیامر، صوب، بٹھیاں اور تھرپارکر میں 19 نشوونما مراکز فروری 2021 کے آخر تک کھل جائیں گے. تو اس میں آپ نے اپنے آپ کو رجسٹریشن کیسے کروانی ہے اس کے لیے میں ویڈیو آپ کو، آپ میرے چینل پر بھی آ سکتے ہیں، یہاں بھی آپ کو ویڈیو مل جائے گی. اور اس ویڈیو کی جب آپ یہ ویڈیو ختم ہوگی تو اینڈ سکرین پر میں یہ ویڈیو دے دوں گا. یہ ویڈیو ہے احساس نشوونما خوراک کے ساتھ اضافی رقم. یہ مکمل پروف کے ساتھ آپ کو بتایا ہوا ہے اس ویڈیو میں، کیونکہ جب ہی ان کی رجسٹریشن شروع ہوئی تھی تو اس وقت کی یہ ویڈیو ہے. تو کوئی اس میں یہ نہیں ہے کہ یہ ختم ہو گیا، یہ احساس پروگرام چل رہا ہے. تو یہ ویڈیو آپ آ کر یہاں بھی دیکھ سکتے ہیں چینل پر بیسٹ فری پر، یا میں ویڈیو اینڈ سکرین پر دے دوں گا، وہاں پر بھی آپ یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں اور اپنی آپ کو رجسٹریشن کروا سکتے ہیں. باقی جو تین پروگرام ابھی چل رہے ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ ڈس ایبل پرسن کے لیے 2,000، اگر کوئی اپلائی کرنا چاہے 2,000 روپے ماہانہ ملیں گے. یہ ویڈیو بھی اینڈ سکرین پر آپ کو مل جائے گی، یا آپ چینل پر آ کر وزٹ کر سکتے ہیں. اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں وہ بھی رجسٹریشن جاری ہے، یہ بھی آپ کو مل جائے گی ویڈیو ہمارے چینل پر. اور احساس وسیلہ تعلیم پروگرام کی یہ ویڈیو ہے، یہ بھی آپ کو ہمارے چینل پر ہی ملے گی. طریقہ بالکل آسان طریقے سے میں سمجھاتا ہوں کہ کس طرح آپ نے رجسٹریشن کروانی. یہ صرف 3-4 پروگرام ہیں جو ابھی رجسٹریشن ان کی چل رہی ہے. تو جس کیٹیگری میں آپ رجسٹریشن کرانا چاہتے ہیں آپ یہاں آ کر ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. یہ جو ویڈیو اینڈ سکرین پر ہوگی وہ بھی رجسٹریشن ان کی جاری ہوگی، تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو امید ہے کہ ایک چھوٹی سی ویڈیو، چھوٹی سی نیوز آپ کو پسند آئی ہوگی. مزید ایسی نیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ. پاکستان پائندہ باد.